बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है और मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, बहुत अहम खबरें हैं और बहुत अंदर की खबरें आज आपको देने वाले हैं कि सबसे पहले आपको बताएंगे कि बहुत उम्दा किस्म की जीत जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है वो कल पंजाब के मैदान के अंदर से हासिल की है। और मैं समझता हूँ कि वो जो उन्होंने पंजाब के अंदर जीत हासिल की है वो न सिर्फ पंजाब की बल्कि पूरे पाकिस्तान की जो एक सियासत के अंदर वो एक चीज़ साबित कर दी है कि सबसे अहम, सबसे जो मकबूल तरीन सियासी जमात इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूद है वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। और न सिर्फ ये बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादियों ने ये साबित किया है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो जमहूरियत जो है वो उसका हुस्न अभी भी बरकरार है। और पाकिस्तान के अंदर जो है अब आइंदा आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान की आवाम फैसला करेगी कि किसको आगे लाना है, किसको हुकूमत करवानी है और किसको अपना मैंडेट देना है। नाज़रीन, आपको बताएं कि कल की जीत के बाद पाकिस्तान की पूरी सियासत जो है वो इस वक्त वो क्लियर हो चुकी है कि किसने आगे आना है और आइंदा आने वाले इंतखाबात के अंदर किस पार्टी ने जो है वो आगे आना है, किस जमात ने हुक्मरानी करनी है। ये चीज़ तो एक दफ़ा क्लियर हो चुकी है। लेकिन आपको अहम खबरें आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस जीत के बाद राना सनाउल्लाह के बारे में आपको बताएंगे कि राना सनाउल्लाह साहब ने बहुत ज़्यादा ब्लंडर्स कर दिए हैं। राना सनाउल्लाह साहब की जो उनकी हालत है वो नो डाउट बहुत ज़्यादा कल जो है वो अफसोसकुन थी और सब ने देखा भी कि राना सनाउल्लाह साहब का मुंह बहुत ही ज़्यादा उतरा हुआ था। तो अच्छा जी, तो राना सनाउल्लाह साहब की आपको बात बता रहे हैं कि राना सनाउल्लाह साहब ने जो है वो राना सनाउल्लाह साहब ने किसको जो है इस शिकस्त का ज़िम्मेदार ठहराया है। और आपको ये बताएंगे कि राना सनाउल्लाह साहब जो 3-4 दिन से पिछले जब से ये एतमाद के वोट की बात चली है, राना सनाउल्लाह साहब किन दो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किन दो मेंबर्स के जो है वो उनकी ग्रीन सिग्नल के ऊपर जो है वो इतना ज़्यादा जो है वो इत्मीनान में थे कि हम जो है वो किसी भी तरह से जो है पंजाब का मार लेंगे। तो वो कौन से दो अरकान असम्बली हैं जिन्होंने जो है पाकिस्तान राना सनाउल्लाह साहब को जो है वो धोखे में रखा और उनको शदीद जो है वो मैं समझता हूँ कि सज्जी दिखा कर खब्बी मारना वो वाला काम किया है। इसके अलावा आपको बताएंगे कि ज़राए के मुताबिक ये कंफर्म न्यूज़ है कि जरदारी जो है वो उसके बारे में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर की जो सीनियर क़यादत है वो उनके अंदर जो है बहुत ज़्यादा तशवीश पाई जा रही है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर क़यादत ने जो है वो दो टोक कह दिया है कि जरदारी साहब ने हमारे साथ धोखा किया है। वो कौन कौन से मेंबर्स हैं, वो कौन कौन से लोग हैं जिन्होंने जरदारी साहब के ऊपर इल्ज़ाम लगाया है। और आपको ये भी बताएंगे कि आइंदा आने वाले दिनों में होने क्या वाला है, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो असम्बली तहलील कर देगी या नहीं। ये सारी चीज़ें आज की हम वीडियो के अंदर आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। अच्छा जी, तो ये तो कंफर्म है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो है जो पंजाब का मार के पूरे इस वक्त जो सिस्टम को बता दिया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी अवाम जो है इस वक्त जो है वही हुक्मरानी करेंगे। तो उन्होंने बहुत बड़े बड़े लोगों की जो है वो गलत फहमी इस वक्त जो है वो पाकिस्तान की सियासत में, पाकिस्तान की हिस्ट्री में पहली दफ़ा जो है वो दूर कर दी है। अच्छा जी, राना सनाउल्लाह साहब को कल जब वो असम्बली के अंदर मौजूद थे और उनको जब ये सारा मामला पेश आ गया तो राना सनाउल्लाह साहब जब इजलास वहाँ से छोड़ के भागे हैं उससे कुछ मिनट पहले जो है राना सनाउल्लाह साहब को कॉल आती है। और वो कॉल किसकी होती है? अच्छा जी, वो कॉल दो लोगों की होती है। राना सनाउल्लाह के साथ मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब की एक जो है वो बाकायदा तौर पे वीडियो कॉल आती है। और फ़ोन के उस पार जो है वो दो बाप बेटी जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो सरबराहान हैं, मैं समझता हूँ कि जो उनकी जो सीनियर तरीन क़यादत है वो मौजूद थी। और उन्होंने राना सनाउल्लाह साहब से सवाल किया कि राना साहब, आप तो कह रहे थे कि पंजाब हमारा है, आप तो कह रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ढेर चुकी है, आप तो कह रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 6 से 7 मेंबर्स जो है वो आपकी पॉकेट के अंदर है, तो फिर ये सारा मामला किस तरह से पेश आया। राना सनाउल्लाह साहब के पास चूंकि कोई भी जवाब मौजूद नहीं था, राना सनाउल्लाह साहब के साथ बाकायदा खुद जो है वो गेम हो चुकी थी। तो राना सनाउल्लाह साहब ने कहा कि जी उनके पास कोई इस वक्त जवाब नहीं था। तो उन्होंने बड़े आए शाए फाएँ किया, लेकिन उनके पास जाहिर है सीनियर तरीन क़यादत थी, फ़ोन के ऊपर मौजूद थी और उन्होंने इस चीज़ को जो है वो जवाब तो
لینا تھا. تو رانا ثناءاللہ صاحب نے جو ہے وہ سارے کا سارا ملبہ جو ہے نواز شریف صاحب کے اوپر ڈال دیا. انہوں نے کہا کہ جی اب میرے اوپر آپ کس طرح سے سارا معاملہ ڈال سکتے ہیں, کیونکہ رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ اس تمام تر جو ایک شکست ہے ہماری, اس کی ذمہ دار جو ہے وہ نواز شریف صاحب آپ خود ہیں. تو نواز شریف صاحب بڑے چونکے, انہوں نے کہا کہ یہ آپ کس طرح کی بات کر رہے ہیں. رانا ثناءاللہ صاحب سے انہوں نے سوال کیا کہ آپ یہ کس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ اس تمام تر جو شکست ہے اس کا ذمہ دار میں ہوں. تو رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ دیکھیں عمران خان صاحب اس وقت جو ہے وہ ان کے جتنی بھی ان کے ممبرز ہیں, ان کے عہدیدار ہیں, ان کے اوپر وہ موجود ہے, ان کی یعنی سینئر ترین قیادت جو ہے وہ ان کے سر پہ موجود ہے, اور انہوں نے جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے جو ہے وہ چونکا دینے والی چیزیں کی ہیں اور ہماری سمجھ سے باہر ہے. تو رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ اس تمام تر صورتحال کے ذمہ دار آپ ہیں, کیونکہ آپ پاکستان کے اندر موجود نہیں ہیں. اگر آپ پاکستان کے اندر موجود ہوتے تو ایسی کی تیسی ان کی, اگر آپ پاکستان کے اندر موجود ہوتے تو یہ سارا معاملہ پیش ہی نہیں آنا تھا. تو جس کے اوپر جو ہے وہ نواز شریف صاحب کو انہوں نے بہت زیادہ ڈبل مائنڈڈ کر دیا, اور اس قسم کا جو واقعہ پیش آیا کل اسمبلی کے اندر. اور دوسری بات, رانا ثناءاللہ صاحب کو جن دو اراکین اسمبلی تھے, پنجاب اسمبلی کے 2 اراکین تھے, کون سے وہ 2 اراکین تھے جن کے اوپر بہت زیادہ اعتماد تھا, جن کا تو کنفرم تھا کہ انہوں نے آنا ہی نہیں ہے. تو رانا ثناءاللہ صاحب کی آنکھیں اس وقت کھلی جب سب سے پہلے جو ہے وہ ہماری جو پاکستان مسلم لیگ نون کی, جو پاکستان مسلم لیگ کاف کی جو ایک اراکین اسمبلی ہیں, جو ان کی خواتین ایک رکن ہیں, بسمہ چودھری صاحبہ, یہ واپس آ گئیں پاکستان کے اندر, کیونکہ ان کے پاس اطلاعات یہ تھی کہ رانا ثناءاللہ صاحب کے مطابق اور ان کی انٹیلیجنس کے مطابق کہ جو بسمہ چودھری صاحبہ ہیں یہ پاکستان میں موجود ہی نہیں ہے, یہ امریکہ یا لنڈن کے اندر موجود ہیں, جن کا آنا جو ہے وہ ناممکن ہے. تو بیسیکلی ایسا نہیں تھا, وہ اپنے جو ہے وہ کسی پرسنل ٹور کے اوپر جو دبئی کے اندر موجود تھی, اور وہ ہنگامی طور پہ کل واپس آئی ہیں. اور بسمہ چودھری میں جب اس میں اسمبلی کے اندر انٹری ڈالی تو رانا صاحب بہت ہی زیادہ حیران رہ گئے, اور انہوں نے جو ہے وہ سارے تمام اپنے جو سورسز تھے ان کے جن کو ٹاسک ان کے لیڈز تھے, انہوں ان سے سوال کیا کہ تو آپ تو یہ کہہ رہے تھے کہ بسمہ چودھری صاحبہ ادھر موجود نہیں ہے, تو ان کے پاس کسی قسم کا کوئی جواب نہیں تھا. اچھا جی, جب یہ آ گئی تو ان کے پاس ایک کہہ لیں کہ ان کو حوصلہ تھا کہ جو حافظ عمار یاسر صاحب ہیں, جو پاکستان مسلم لیگ کاف کے جو ایم پی اے ہیں, وہ جو ہے وہ ابھی تک نہیں آئے. تو ایسا ان کو یہ حوصلہ تھا کہ کم از کم وہ تو اب جو ہے وہ ان کا 1 ووٹ تو کم ہوگا. لیکن افسوس کے ساتھ جب جو اجلاس ہے وہ اپنے آخری مراحل میں تھا, اور گنتی سے کچھ ٹائم پہلے جو حافظ عمار یاسر ہیں ان کی بھی انٹری ہوئی, اور انہوں نے بھی رانا صاحب کو جو ہے وہ بڑا اچھا سرپرائز دیا. رانا صاحب کی آنکھیں کھلی رہ گئی, اور اس طرح سے جو ہے کل رانا ثناءاللہ صاحب کی جو ہے وہ خوب بینڈ بجی ہے. بہت زیادہ اس وقت میں آپ کو بتاتا ہوں کہ رانا صاحب ان کا جو ایک سیاسی کیریئر ہے, میں سمجھتا ہوں بہت ہی اس وقت جو نازک صورت حال سے گزر رہا ہے, کیونکہ باہر جاتے ہیں تو عوام ان کو پکڑ لیتی ہے, اور اسمبلی میں آتے ہیں تو ان کو جو ہے وہ ان کے جو ممبرز ہیں وہ دھوکہ دی جاتی ہیں. اچھا جی, تو زرداری صاحب کے بارے میں بہت زیادہ ایک تشویش جو ہے وہ ظاہر کی جا رہی ہے. پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر جو ان کی سینئر قیادت ہے ان کے درمیان جو ہے وہ کچھ لوگوں نے جو ہے وہ ایک خبر پہنچائی ہے کہ زرداری صاحب جو ہیں وہ انہوں نے جو ہے وہ اس تمام تر معاملے میں پاکستان مسلم لیگ نون کو جو ہے وہ دھوکہ دیا ہے. تو دھوکہ کس طرح سے دیا ہے؟ نو ڈاؤٹ زرداری صاحب کو جو ہے وہ انسانوں کی جو ہے وہ تجارت کا بادشاہ سمجھا جاتا ہے. یعنی پاکستان کے سیاست کے اندر جو وہ سیاسی جتنا بھی میدان ہے وہ خریدنا ہو اگر, تو وہ زرداری صاحب کو اس کا ماسٹر سمجھا جاتا ہے. اور بالکل اسی طرح عمران خان صاحب کے معاملے میں جب ان کو جو ہے وہ وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹایا گیا تو یہ سارا پیچھے معاملہ جو ہے اسٹیبلشمنٹ کا تو تھا ہی, لیکن ساتھ ہی ساتھ زرداری صاحب کے اوپر ٹاسک تھا کہ انہوں نے لوگ خریدے اور لوٹے بنایا لوگوں کو جو ان کے پاکستان تحریک انصاف کے تھے اور اتحادی تھے, ان کو خرید کر جو ہے وہ عمران خان صاحب کو گھر بھیجا. تو زرداری صاحب کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب کے اندر ایم پی ایس خریدنا
بہت ہی آسان اور میں سمجھتا ہوں بہت ہی آسان تھا، لیکن جو ان کی سینئر قیادت ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی، انہوں نے بھی یہی جو ہے وہ اپنے سینئر ترین قیادت کو ایک پیغام پہنچایا کہ زرداری صاحب نے ہمیں جو ہے اس معاملے پر جو ہے وہ ہمیں دھوکہ دیا ہے، اس وجہ سے جو ہے وہ ہم جو ہے وہ نمبرز گیم میں جو ہے وہ بہت زیادہ پیچھے رہ گئے ہیں۔ تو یہ تمام تر معاملات جو ہیں وہ کل جو اسمبلی کے اندر پیش آئے ہیں، اور حیرانگی جو ہے وہ کا سامنا کرنا پڑا ہے رانا ثناء اللہ صاحب کو، پاکستان مسلم لیگ نون کو، اور باقی تمام ان کی سینئر قیادت کو۔ اچھا جی، تو اب جو ایک چھوٹا سا سوال یہ ہے کہ کیا اب اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اسمبلیاں بہت ہی آرام کے ساتھ جو ہے وہ تحلیل ہوں گی، اور میرا خیال ہے کہ جب آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، یعنی جو آج رات گئے جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ اس وقت جو ہے وہ سورسز یہ کہتے ہیں کہ اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی، نہ صرف پنجاب کے اندر بلکہ کے پی کے کی بھی اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی۔ تو بہت ہی کلیئر چیز ہے کہ پاکستان تحریک انصاف اس وقت جو ہے وہ کھل کے سامنے آ گئی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ کامیابی ملتی ہی جا رہی ہے۔ اور اگر یہ تمام تر انفارمیشن، تمام تر معلومات آپ کو اگر پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجئے، اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔